وادی بر میں جہاں جمعۃ الوداع کے موقع پر آئی ایم مساجدوں درگاہوں اور خانقاہوں میں روح پرور اجتماعات منعقد ہوئے، جس دوران فرزندہ نے توحید میں اپنے گناہوں کی بخشش اور امت مسلمہ کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا۔ وہی جنوبی کشمیر میں سب سے بڑی تقریب جمعۃ الوداع کے موقع پر آثار شریف کعبہ مرکز حضرت بل میں منعقد ہوئی، جہاں کم و بیش 50,000 فرزندہ نے توحید میں نماز جمعہ ادا کی۔ وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے موئی پاک دیدار سے فرزندہ نے توحید فیض یاب بھی ہوئے۔ Thank you.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں تمام اہل اسلام کو جمعۃ المبارک اور جمعۃ الوداع کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہی التجا کرتا ہوں تمام عوام سے کہ ماہ رمضان المبارک رخصت ہونے والا ہے ہمیں احتساب کرنا چاہیے کہ ہم نے ماہ رمضان میں روحانی طور اخلاقی طور جسمانی طور کیا کھویا کیا پایا اس پر ہمیں احتساب کرنا چاہیے اور جمعۃ الوداع کو وداع کرنے سے پہلے اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ رمضان شریف پھر دوبارہ آنے والا ہے آئندہ سال لیکن اس دنیا سے جو چلا جاتا وہ دوبارہ نہیں آتا ہے لہذا ہمیں غور کرنا چاہیے آخرت کے لیے ہم نے کیا تیاریاں کی ہیں اور آخرت کے کا سرمایہ جو ہم دنیا میں آئے ہیں آخرت کے لیے تو اس کے لیے ہم نے کیا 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 نہیں کیا تو آگے جو زندگی باقی ہے اس کی قدر کرنی چاہیے اور آخرت کے لیے اعمال صالحہ کرنا چاہیے دعا یہی کروں گا کہ اللہ رب العزت ہم سب کی بے حصہ مغفرت فرمائے کیونکہ ایمان لے کے اس دنیا سے اگر جائیں گے ہم تو وہی ہمارے لیے کارگر ثابت ہوگا کہ جو دنیا سے ایمان لے کر جائے گا وہی اگر گناہگار بھی ہوگا تو اپنے گناہوں کے سزا لینے کے بعد اس کو جنت میں داخلہ نصیب ہوگا ورنہ اگر ایمان لے کر اس دنیا سے نہیں جائیں گے تو وہاں پر پھر خالدین فی ابدا تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ وہاں پر آگ میں رہیں گے پنہ گناہن مغفرت مانگنے خاطر آج جمعۃ الوداع پہ عالمی خاطر تو پنہ خاطر آج امی پنہ لول یوتن پنہ لول امی دیتن کہ مطلب رچ جائے پہ رز جائے حاجت بنان خدایس منگم پن گناہن دے معافی ودا جو ہے جو یہ جو ماہ رمضان کا مبارک دن ہوتا ہے اسی لیے سے یہاں ہے یہاں بڑی درگاہ ہے یہاں پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا موئفق بھی ہے اتنے لوگ یہاں ایسے جم کثیر یہاں جمع ہوئی ہے اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے ریاستی حکام نے نہ صرف ایک بار پھر تاریخی اور مرکزی جامع مسجد سری نگر کے دروازوں پر تالے چڑھا دیے بلکہ مجھے بھی گھر میں نظر بند کر دیا جمعۃ الوداع بحیثیت مسلمان ہمارے لیے بہت ہی اہمیت اور عظمت کا حامل رہا ہے کیونکہ یہ خصوصی دعاؤں کا دن ہے اور رمضان المبارک کے اختتام تک پہنچتے ہی اللہ سے مغفرت برکت اور رحمت طلب کرنے کا دن ہے آج کے دن جب کہ وادی کے تمام اضلاع اور دور دراز علاقوں سے ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ جن میں مرد خواتین اور بچے شامل ہوتے ہیں اس خاص اور بابرکت والے جمعے کی اجتماعی نماز میں شرکت کے لیے جامع مسجد آتے ہیں جو سال میں صرف ایک بار ادا کی جاتی ہے لیکن انتہائی افسوس اور بدقسمتی کی بات ہے کہ آج جبکہ پوری دنیا خصوصاً وادی کشمیر کی تمام مساجد خانقاہوں اور امام باڑوں میں ذکر الہی ہو رہا ہوگا ریاستی حکام نے زبردستی جامع مسجد کے دروازے بند کر دیے ہیں اور ہم سے یہ پاک اور متبرک موقع چھین لیا گیا ہے بہرحال قرآن کریم ہمیں حوصلہ دیتا ہے ان اللہ مع الصابرین کہ بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے بحیثیت مسلمان ہمیں قرآن کا یہی حکم نظر میں رکھ کر صبر و تحمل کا راستہ اختیار کرنا ہوگا آج جمعۃ الوداع کے اس عظیم دن کے موقع پر ہم اپنے مظلوم فلسطینی بھائی اور بہنوں کو بھی یاد کر رہے ہیں جو بہت ہی تکلیف دہ حالات سے گزر رہے ہیں آئیے آج کے دن ہم انہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے دکھ اور درد کو کم کرے اور انہیں انصاف فراہم کرے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم پر رحم فرمائے ادھر ضلع کے مرکز جامع مسجد انتار تبارکی خانقاہ فیض کنہ ڈورو شہباد مرکزی جامع مسجد اچھبل پہلگام کوکرناگ اور پہلگام کوکرناگ اور بجبیارا میں بھی جمعۃ الوداع کے موقع پر روح پرور اجتماعات منعقد ہوئے اس دوران فرزندان توحید نے امت مسلمہ اور اپنی گناہوں کی بخشش کے ساتھ ساتھ جموں کشمیر کی امن امان کے لیے خصوصی دعاؤں کا اہتمام کیا ایشن میل کے لیے شاہ ہلال انت ناگ